بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں انتہائی معزز سامعین ناظرین کرام، السلام علیکم یا علی مدد، آپ سب کی خدمت میں اس عزت اللہ بی بی، عالیہ بی بی اور عالمہ غیر معلمہ بی بی یعنی جناب ثانی زہرہ کے آنے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت ساری دعائیں تمام ناظرین کے لیے، تمام حاضرین کے لیے. مولا اس دن کے صدقے میں جو جہاں ہے، جو یہاں ہیں، جو جہاں ہیں، مولا سب کو اپنی زبان میں رکھیں. شہزادی عالمین اور امیر المومنین اپنی اس زینت علی مرتضیٰ شہزادی کے آمد کی خوشی میں، جن جو بھی مومن جس مشکلات میں، جن مشکلات میں ہیں اور جہاں بھی ہے، یعنی اس محفل میں براہ راست نہیں ہیں، دیکھ رہا ہے یا بعد میں دیکھے گا، مولا سب کی مشکل کشائی فرمائیں، سب پر اپنا کرم فرمائیں، سب پر اپنی مہربانی فرمائیں. جتنے گزشتگان گزر گئے، مالک ان سب کے درجات بلند فرمائیں. ہمارے خانوادے امیر زمیر، یہ محفل ہر سال ہمارے چچا جناب علی حضرت زیدی صاحب، خانواد امیر زمیر صاحب کی جانب سے بی بی کے خوشی میں منائی جاتی ہے. اس سال بھی یہ چند مومنین گھر گھر والے لوگ یہاں موجود ہیں، لیکن مقصد یہ تھا کہ سب اس فرش محفل پر براہ راست تو نہیں ہے، لیکن روحانی طور پر شرعی کے ثواب ہو جائیں، داخل حسنات ہو جائیں، تو اس لیے اس محفل کا آج انعقاد کیا گیا ہے. مولا جانتے ہیں اور ہمیں کوئی اس بات پر تکلیف نہیں ہے، نہ افسوس ہے. ذکر محمد و آل محمد، حالات چاہے جیسے بھی ہوں، ہم جاری رکھیں گے. اس میں قلت اور کثرت کی کوئی بات نہیں، لوگ ہوں گے، لوگ نہیں ہوں گے، ہم بھی نہیں ہوں گے تو یہ ذکر ہوگا، تو اس میں افسوس کرنے کی کوئی بات نہیں ہے. بات یہ کہ خوشی تو دل میں ہوتی ہے، عید تو دل میں، اور جو دل کا اعضاء خانہ ہے وہ آباد ہونا چاہیے. مولا آپ سب کو سلامت رکھیں، سب کو سلامت رکھیں، تمام گزشتگان کو یاد کرتے ہوئے، تمام شہداء کو یاد کرتے ہوئے، جناب استاد ابتدا جعفر زیدی صاحب اور بالخصوص مدافعین حرمین کو یاد کرتے ہوئے، ان سب کے بلندی درجات کے لیے باواز بلند نعرہ سلام. ایک صلوات ان سب کے لیے جو زیارات سے آ رہے تھے اور ابھی تک اپنی منزلوں پہ نہیں پہنچے ہیں، اپنے گھروں پر نہیں پہنچے ہیں، خدا ان کو بخیریت اپنے گھروں پر، باقی جناب زینب عالیہ اپنی منزل تک پہنچائے، ان سب کی صحت و سلامتی. اور جتنے مومنین کی خدمت کر رہے ہیں، انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، چاہے دنیا کے جس کونے میں بھی ہوں، ان سب کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند نعرہ سلام. آج بی بی سے منسوب یہ جشن ہے، تو بی بی پر یہ بات ہوگی صرف اور بی بی کی ہی مدح ہونی چاہیے، جیسے تکلم صاحب نے کی. مولا انہیں سلامت رکھیں. میں دو تین شعر پڑھتا ہوں، ہمیشہ پڑھتا ہوں، آج کے دن وہ آج اسی سے آغاز کلام کرتا ہوں انشاءاللہ. برائے خوشنودی ہے مخدوم عالمین بصدائے بلند نعرہ صلوات. ختم ہے فصل تمام، بول رہی ہے زینب، ختم ہے فصل تمام، دو موبائل ہیں کافی ہیں. ختم ہے فصل تمام، بول رہی ہے زینب، ارے کون بولے گا جہاں. جس کی ضرورت ہے وہ لوگوں تک پہنچا رہا ہے. مولا آپ سے بہت سلامت رکھے. بول رہی ہے زینب، کون بول؟
بولے گا جہاں کون بولے گا مدتوں بعد سنا پھر سے علی کا یہ نہیں ہے کہ یہاں جو دوبارہ لوگ موجود ہیں صرف یہی بولیں گے آپ سب بھی جو اس محفل میں روحانی طور پر شریک ہیں دنیا کے جس گوشے میں بھی بیٹھے ہیں آپ بھی سبحان اللہ یا صلوات پڑھیں گے تو بطور ذکر میں یہیں شامل ہوں گے مولا مزید کرم فرمائیں گے اور آپ کی حاضری یہاں ضرور لگے مدتوں بعد سنا علی کا شعر سنیے جناب بلال قاسمی صاحب مولا انہیں سلامت رکھیں انہیں سلامت کیا کہنے کیا چن رہا بلا اپنے بابا کی زبان صلوات محمد وآل محمد صلی اللہ
سارے جگہ نعرہ صلوات تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے بابا دولت نعرہ صلوات اچھا پڑھا کلام لیکن بہت سارے شعر رہ گئے تو میں یہ نیا کلام بالکل پہلی بار مولا کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں اور بی بی کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں جناب حسنین کی امیر المومنین کی مہدوب عالمین جناب ابوالفضل امیر المومنین کی بارگاہ میں بطور مبارکباد شہزادی عالمین جناب ثانیہ زہرا کی حسنا میں چند اشعار تقریباً صاحب نے لکھے ہیں مولا انہیں سلامت رکھے ہمارے سر پر سلامت رہے ان کی سلامتی کے لیے ہمارے بزرگ میرے چچا جناب علی حضرت علی صاحب اور تمام مومنین کی سلامتی کے لیے جو یہاں ہیں جو جہاں کہیں بھی ہیں ان سب کی سلامتی کے لیے بابا ضلع نعرہ السلام میرے بھائی ایک ڈاکٹر صاحب ہیں ایک ڈاکٹر صاحب ہمارے عزیز ہیں وہ بھی خاصے علیل ہیں ان کی سلامتی اور اس مرض میں جو مبتلا جہاں جہاں بھی انسان ہیں یا انسانیت ہے یا مولا کے جانے والے اس مرض میں مبتلا ہیں یا اس سے سوائے دشمنان جناب جناب محمد و آل محمد کے اگر وہ ہیں تو رہیں سوائے ان کے سب کی صحت و سلامتی کے لیے آواز بلند سے زینب لبوں پہ جاری ہے بالکل پہلی بار پڑھ رہا ہوں کوئی کمی کوتاہی ہو تو معاف کیجیے گا میں نئے شعر پڑھتا ہوں دو تین آج ان شاء اللہ مدح زینب لبوں پہ مدح زینب لبوں پہ جاری ہے اور آیتوں پر خمار تاری علی بار علی بار کے آیتوں پر مار مدح زینب لبوں پہ جاری ہے مدح زینب لبوں پہ جاری ہے آیتوں پر خمار جہاں جہاں صدا جا رہی ہے آپ سب کی نظر شیئر کر رہا ہوں آپ سب کے لیے کر کے زینب تیری سنا ہم نے بھائی پھر پھر تہجد میں شب گزار کر کے تیری سنا ارے پھر تہجد میں شب گزاری مدح زینب لبوں پہ جا اس کلام کا خوبصورت ترین شعر دعوت علم صاحب کو دیجیے گا آپ سب کے نظر آپ سب کے نظر کہ جس جس مسلسل
آئے تھے جس مسلے پہ آئے تھے ارے رب رب نے زینب شہزادی کے ذکر عزت کے سب کو اپنے گھروں میں اپنے پیاروں کے ساتھ محفوظ رہا ہوں. جس مسلے آئے تھے جس مسلے آئے تھے ارے رب اب نیا شعر پڑھتا ہوں پڑھوں بھائی اجازت ہے آپ سب کی اجازت ہے شعر سنیے والا آپ ایک ہے شبیر ایک زین ایک ہے شبیر بھائی ایک قرآن ہے ایک تا لبوں پہ جا
ایک پیغام اس منقبت کے حوالے سے کہ خود خود کو بولے خود کو کنیز زینب وہ ارے خود کو جس کو پردے کی سارے نئے شعر ہیں پھر پڑھوں گا انشاءاللہ پڑھنے کی بخیر پھر سلسلے جاری رہیں گے بس آخری میں دو تین شعر سن لیں آپ کے مزاج کے سمجھ آئے تو دعا دے دیجیے گا تو چاہتے ہوئے مجھے بھی ان سامعین کو بھی سارے دنیا والے نظاروں کو وہ شعر پڑھوں گا پھر یہ آخری شعر پڑھوں گا اس کا قافیہ نہیں پڑھوں گا آپ کی نظر ہے آپ کے ذوق سماعت کی نظر ہے ایک پیغام اس شعر کے توسط سے کہ کیوں بنا معتبر ارے کیوں بنا کیوں بنا کیوں بنا پر کیا تیری ان سے رشتے دار شیر جلدی سے پڑھ دیتا ہوں شیر جانے آپ کی سماعتیں جانے کہ یہ تو جنگے جمل بچائے گی
ये तो जंगे जमल जमल बताएगी भाई कौन हारा कौन عزت اللہ شہزادی کے صدقے میں آباد رکھے ہر رنج و پریشانی و بلا سے محفوظ رکھے اچھا جی بس آپ کی زحمت ہے تمام انشاءاللہ کل ٹھیک ہے 10 بجے کوشش کریں گے کہ یہ خادمین آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں اور ذکر محمد و آل محمد جس قدر ہو سکے آپ تک پہنچا سکیں اور خود بھی اپنی نوکری کر کے مولا کی بارگاہ میں سرخرو ہو سکیں انشاءاللہ ایک کلام جو ہمیشہ پڑھا جاتا ہے اور پہلی شعبان کو اگر نہ پڑھوں تو یہ پہلی شعبان کا حق میرے حساب سے برا نہیں ہوتا میں اس کے چند بند پڑھتا ہوں انشاءاللہ آپ سب بھی مصاب ہوں گے اور دعا میں یاد فرمائی گا جناب حسنین اکبر صاحب کا یہ کلام ہے مولا حسنین بھائی کو سلامت رکھے جن جملہ اتنے شعرا اہل بیت ہیں زاکرین اہل بیت ہیں مالک سب کو سلامت و آباد رکھے اور اسی طرح ذکر محمد و آل محمد سے منسلک رہ کر خلوص سے امام تمام کی بارگاہ میں ان کے گھرانے کا ذکر پیش کرتے رہیں ایک مرتبہ پھر تمام مومنین جو یہاں ہیں جو نہیں ہیں جو یہاں اس محفل میں براہ راست شریک ہیں اور براہ راست شریک نہیں ہیں ان سب کی صحت و سلامتی کے لیے اور سب دعاؤں کی ایک دعا سرکار کے ظہور میں تعظیم کے لیے باواد بلند نعرہ السلام اچھا یہ کلام کچھ اور بھول گیا کلام کچھ اور بھول گیا اچھا اچھا چلیں دو تین شعر پڑھتا ہوں زیادہ دیر بھائی پڑھ لو ہے وقت ہے کی بات ہے زیادہ دیر بس میں آج نہیں پڑھا تو پھر کبھی نہیں پڑھا یہ کلام میں نے سوچا تھا کہ یہ پڑھوں گا اور دو کلام پہ نشان لگائے تھے اتفاق سے یہ کھل گیا زیادہ دیر آپ سب کی زیادہ ہے آپ لوگ کوئی کام تو ہے نہیں گھروں میں بیٹھے ہیں اچھا ہے جس قدر وقت ذکر مولا میں گزر جائے گزر جائے آ گیا شاہ خوشیوں کے زمانے آ گئے مل کے بولو سکیلا آ گیا شاہ خوشیوں کے زمانے آ گئے آ گیا خوشیوں کے آل محمد کی خوشی ہے ان کی خوشیوں سے بڑا نہ کوئی غم ہے نہ تکلیف ہے نہ پریشانی ہے مل کر کہیے بان خوشیوں کے زمانے آ گئے آ گیا شابان خوشیوں کے ارے رونے والے رونے والے رونے والے محفلوں میں مسکرانے شاباش خوشیوں کے زمان حالات کیسے بھی ہوں یہ ذکر مولا ایسے ہی جاری رہے گا شاباش خوشیوں کے زمانے آ گیا شاباش خوشیوں کے زمانے آ گئے ارے کون آیا ہے جہاں میں بن کے زینت باپ کی ارے کون آیا ہے جہاں میں بن کے زینت باپ کی بنجتن خود شوق میں جھولا جھولا محفوظ رکھے ذکر کی آ گیا
خوشیوں کے زمانے آ گئے آ گیا شاہ خوشیوں کے زمانے آ گئے اور دیکھنے دیکھنے سدرا سے آگے کے مناظر جبرائیل دیکھنے دیکھنے سدرا سے آگے آگے کے مناظر جبرائیل ہر دیکھنے سدرا سے آگے آگے کے مناظر جبرائیل ہر فاطمہ زہرا کے گھر فاطمہ زہرا کے گھر چکی چلا جیسے بھی ہوں محمد علی محمد کی خوشیوں میں اسی طرح خوش ہیں جیسے پہلے ہوتے تھے اور آئندہ بھی ایسے رہیں گے آ گیا شاباش خوشیوں کے زمانے آ گئے آ گیا شاباش خوشیوں کے زمانے آ گئے آ گیا شاباش خوشیوں کے زمانے آ گئے اب مومنین کے لیے شعر پڑھتا ہوں قبر میں پہنچا جو مومن آئی پانی سے صدا آگئے لطیف ہے نا قبر میں پہنچا جو مومن آئی پانی سے صدا اے فرشتوں اے فرشتوں جاؤ کیوں اس کو جگانے خیبر میں یہ منظر دیکھ کر آپ مولائیوں کی نظر خیبر میں یہ منظر دیکھ کر عورتیں ہستی سی خیبر میں یہ منظر دیکھ کر کہ لشکر اسلام میں بھائی لشکر اسلام میں کتنے زنانے تاجر ظہور صاحب زمان مل کر باؤ ادب میں آ رہے سلام جی میرے مولا چلے میری چلے میرے گھر والے حکم دے رہے ہیں مناجات کا آخری میں مناجات بھی پڑھیں گے سارے مومن کے ساتھ مل کر ان کے ساتھ مل کر لیکن پہلے حت الامکان حق تو ادا ہو نہیں سکتا کوشش کی جا سکتی ہے کہ بی بی کی مدح جس قدر ہو سکے اور یہ اس اور یہ دو چار بند نہیں پڑھے تو میری پہلی شعبان مکمل ہوگی نہ مکمل ہوگی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ
بسم اللہ سر اونچا ہو گیا لیکن بارہ چاہ ہو گیا اونچا تو کرنا نہیں ہے رب جانے تھے حسین جانے بسم اللہ بسم اللہ اپنے سے بھی کہہ رہا ہوں بسم اللہ بسم اللہ لکھ قلم ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ ایسے نہیں بھائی ایسے نہیں آپ سے بھی کہہ رہا ہوں ایسے نہیں لکھ قلم ثانی زہرا کی ثنا قلم ثانی زہرا کی ثنا وحی و الہام کو تحریر ملا اور پائے بسم اللہ کی پائے بسم اللہ کی تفسیر سنا بسم اللہ اور آج یہ راز زمانے کو بتا آج یہ زمانے کو بتا بسم اللہ کے علم خیدر کا علم خیدر کا خلاصہ ہے علی کی بیٹی دوسری نہج بلا ہے علی کی بیٹی دوسری نہج بلا بغیر کسی تاخیر کے جلدی جلدی پہنچاتا ہوں مصرے آل زخرا کے لیے ثانی زخرا آل زخرا ثانی زخرا شبان کے جشن منانے آئے ہیں آپ بھی اور آپ سب بھی تو جیسے جشن منانے کا حق ہے جیسے مبارکباد دینے کا حق ہے جیسے مدح سننے کا حق ہے ویسے اس بالکل اختتامی لمحات محفل کی نوکری کے کہ آل زخرا کے لیے ثانی زخرا اس لیے ذات الہی نے یہ چاہا کہ مستقل ہو تیری مستقل ہو تیری چوکھٹ پہ اجالا اور تیری خاطر ہو تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرا کیسے ہو کہ تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرا زینب ارے بنی ہاشم کا قمر بن کے ستارہ تیری دہلیز پہ غازی کو تارا جائے ظلمت شام تردید ہے پہلی شابان تین شابان کی چار شابان کی تمہید ہے پہلی شابان ارے چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شابان ساری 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 عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شابان ساری عید ہے پہلی شابان کیوں عید ہے سنیے کہ عرش سے بن کے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے ارے لیلۃ القدر کے گھر عید غدیر جناب امیر المومنین حضرت زہرا اس ذکر کو قبول فرمائیں یہاں حاضرین اور جو جو بھی اس ذکر میں شامل رہا مالک سب کی حاضری اس جشن میں قبول فرمائیں آل محمد کے گھروں میں خوشیوں کے دن ہیں
اور جب بڑے گھر میں خوشی ہوتی ہے تو خیرات بھی ویسے ہی بانٹی جاتی ہے. مالک یہ سارے عزادات جو دنیا بھر میں آپ سے منسلک ہیں, آپ سے تمسک رکھتے ہیں, آپ سے محبت رکھتے ہیں, آپ کی خوشیوں میں خوش ہوتے ہیں, آپ کے غم میں غمگین ہوتے ہیں, مالک ان سب پر اپنی نظر کرم فرمائیے, اپنی مہربانی فرمائیے. جو پریشان ہے, پریشان حال ہے, اس کی پریشانی دور فرمائیے. جتنے مریض ہیں مالک ان سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائیے. جتنے اس مرض میں مبتلا ہیں مالک سب کو صحت و زندگی عطا فرمائیے. جتنے مومنین, جتنے انسان, جتنی انسانیت, جتنے افراد ہیں مالک سوائے دشمنان محمد و آل محمد کو سب کو اس موذی مرض سے دور رکھیے اور سب کی حفاظت فرمائیے. اور ہر دعا کی ایک دعا مالک کے زمانہ کے ظہور میں پروردگار تعجل فرما اور ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ بشرط زندگی کرتے سے پہلے مولا کی بارگاہ میں جناب میر تکلیم صاحب, میر سجاد اور ہم ساری آپ سب بھی ذکر محمد و آل محمد, جس طرح میں نے عرض کیا نا, جیسے جشن منانے کا حق ہے, ضروری نہیں ہے ہم کسی کثرت نہیں ہے, لوگ نہیں ہیں, لائٹیں نہیں ہیں, تو یہ تو کوئی غم نہیں ہے, کوئی دکھ نہیں ہے. جشن تو دل میں ہے, عید تو دل میں ہے, خوشیاں تو دلوں میں ہیں. تو آپ اپنے گھروں میں ویسے تیار ہوئیے, اچھے کپڑے پہنیے, نظر کیجئے, خوشیاں منائیے, چراغ جلائیے, مولا کی خوشی کے دن ہیں, سارے غم بھول جائیے, ساری تکلیفیں, ساری پریشانیاں بھول جائیے. اس ذکر کے صدقے, ان ایام کے صدقے میں شہزادی کونین آپ سب کو سلامت و آباد رکھیں. آئیے استغاثے کے دو چار دن پڑھتے ہیں پروردگار کی بارگاہ میں, باغ کے جناب زینب عالیہ, باغ کے پنجتن پاک, باغ کے محمد و آل محمد. پروردگار آپ سب کا حامی و ناصر ہو, آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. چھڑوا تو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے, چھڑوا تو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا تو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا تو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا تو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, ہر رنج و بلا دور رہے ہے یہی فریاد, شبیر کے ماتم کے لیے وہ رہے آباد. عباس علمدار کا جس گھر میں علم ہے, یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا دو غمیں اللہم اچھلے ولی کے فرج صاحب. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا دو غمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں سنا دیجیے, سب دہرائیے اپنے گھروں میں دہرائیے, چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, ہر رنج و بلا دور رہے ہے یہی فریاد, شبیر کے ماتم کے لیے وہ رہے آباد. عباس علمدار کا جس گھر پہ علم ہے, یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے, اور ہر ایک ہے کرونا کی مصیبت سے پریشان, اللہ کے گھر بھی نہیں
نہیں جا سکتے مسلمان ارے بند اب تو کئی دن سے خدا کا بھی حرم ہے یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے چھڑوا دو ہمیں ہم سے یہی وقت کرم ہے یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے چھڑوا دو ہمیں ہم سے یہی وقت کرم ہے یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے چھڑوا دو ہمیں ہم سے یہی وقت کرم ہے یا فاطمہ زہرا بچوں کی قسم ہے چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے برائے صحت و سلامتی کل مومنین و مومنات برائے تعزیر یوسف زہرا وارث زمانہ سرکار ولی اللہ سر کے تاجیل ظہور کے لیے مل کر باآواز بلند تین مرتبہ باآواز بلند نعرہ سلامات